बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं शमशाद मांगट और मेरे साथ मौजूद हैं साबिक आईजी जनाब ताहिर आलम खान साहब। नाज़रीन, इमरान खान की जो सियासत है, जब वो 2018 में 2014 में उनका धरना चल रहा था, तो ताहिर आलम खान साहब उस वक्त इस्लामाबाद के आईजी थे, तो उनको यहाँ पे कई मुश्किलात थी, उस हवाले से भी बात करेंगे। और आज फिर इमरान खान के रैलियों के हवाले से घिराव जलाओ शेलिंग सब कुछ चल रहा है, उस हवाले से भी बात करेंगे। ताहिर आलम खान साहब, ये बताइएगा कि कल अचानक फजा में एक तब्दीली आई। इस्लामाबाद का जो अदालत है, उन्होंने भी उनका मुअत्तल कर दिया था वो जो वारंट गिरफ्तारी। फिर लाहौर हाई कोर्ट ने उनको जो जितने भी मुकदमात थे उसमें उनकी हिफाजती जमानत दे दी थी। लेकिन आज वो कल वहां पे अदालत में उन्होंने कहा था, आईजी पंजाब ने, कि जी हमारा तफ्तीशी जाएगा, वो बयान रिकॉर्ड करेगा, लेकिन फिर क्रेनों के साथ आज चढ़ाई हुई है जमान पार्क में। ये क्या चल रहा है? क्या पुलिस सर जी ओवर स्टेपिंग कर रही है या फिर इमरान खान ने ओवर स्टेपिंग की? मेरा ख्याल है पुलिस और एडमिनिस्ट्रेशन जो भी है, हुकूमत वगैरह, हाँ जी, वो इमरान खान का जो भी वहाँ पर कैंप और सिलसिला है उसको ख़त्म करना चाहते थे और एक मरतबा ये बताना चाहते थे कि रियासत में इतनी ताकत है कि वो अपनी रिट जो है वो कायम रख सकती है। उसके लिए उन्होंने मौका नहीं जाना कि अब इमरान खान नहीं है, उसके डाई हार्ड वर्कर्स भी साथ चले गए हैं या अपने घरों को चले गए हैं और उन्होंने इस मौके पर ये ऑपरेशन किया। इसके लिए उन्होंने एटीए कोर्ट से, एंटी टेररिस्ट कोर्ट से, कि एडमिनिस्ट्रेटिव जज से वारंट भी लिया तलाशी का। सेक्शन 47 के तहत वो पुलिस जो है किसी भी मकाम की तलाशी ले सकती है और सेक्शन 48 सीआरपीसी जो है वो ये कहता है कि अगर कोई शख्स तलाशी लेने के लिए रास्ता ना दे, दरवाजा ना खोले, तो दरवाजे खिड़कियां तोड़कर भी अंदर दाखिल हुआ जा सकता है। तो यहाँ तक तो पुलिस का मौक़िफ़ ठीक है। हो सकता है पुलिस के पास कोई इंफॉर्मेशन भी हो कि उनके घर में कोई ऐसी चीजें हैं, लेकिन इसमें दो और कानूनी पॉइंट आ जाते हैं जी। एक कानूनी पॉइंट ये है कि एक ऐसी रिकवरी आप एक ऐसी जगह से कर लेते हैं जहां मुलजिम मौजूद नहीं है जी, क्योंकि हमने नहीं देखा कि उनकी रिहायशगाह से किसी वर्कर को पकड़ा हो जी। मुलजिम की निशानदेही पर जब तक आप रिकवरी नहीं करते तो उसकी कानूनी नुक्ता नजर से वो वीक एविडेंस होती है। बिल्कुल सही। आप देखें कि राना सनाउल्लाह के खिलाफ जो हीरोइन का झूठा मुकदमा दर्ज किया गया, हाँ जी, उस मुकदमे में ये शो किया गया कि उनको रोका गया जी। और उनसे पूछा गया, उन्होंने खुद गाड़ी से उतरकर अपने कार की डिग्गी में पड़ी हुई हीरोइन जो कि बैग्स में थी वो बरामद करवाई, उनकी निशानदेही पर वो चीज बरामद की जी। अब इमरान खान के घर से अगर पेट्रोल बम या इस तरह की कोई और चीजें मिली हैं जी, और कोई मुलजिम नहीं है जिसकी निशानदेही पर या इमरान खान नहीं है, वो चीजें बरामद हुई हो, तो ऐसी पड़ी हुई जो इस तरह की रिकवरी जो है इसको कोई ज्यादा काबिल एतबार नहीं समझा गया। फिर एक और सेक्शन है हमारा 103 सीआरपीसी, वो ये कहता है, यानी ये तो कहा गया है कि अगर वारंट आप समझते हैं कि मुलजिम भाग सकता है जी, या चीज को गायब किया जा सकता है, तो आप सेक्शन 48 सीआरपीसी के तहत वजूहात लिखकर बगैर वारंट की भी तलाशी ले सकते हैं। लेकिन एक चीज जो बहुत लाजमी है, जिसे हर सूरत में पुलिस ने जिसको कंप्लाई करना होता है, वो है 103 की कदगन। वो कदगन क्या है जी? वो ये है कि जब आप किसी जगह घर की प्रीमिसेस की तलाशी लेंगे तो उस प्रीमिसेस के इर्द गिर्द उसके नियर बाई जो उसके हमसाये होंगे, रेजिडेंट्स होंगे या कोई शॉपकीपर हैं, उनको आप गवाह बनाएंगे। जी, सही। और उनको गवाह बनाने के लिए आप नोटिस अंडर सेक्शन 160 जारी करेंगे सीआरपीसी। जी, सही। आप उन्हें बुलाएंगे कि यह हम तलाशी लेने लगे हैं और कानूनी तौर पर आप पाबंद हैं कि आप तलाशी के इस अमल में हमारे साथ शामिल हों। अच्छा, सही। और अगर वो शामिल ना हो तो उसके खिलाफ फिर कार्रवाई भी हो सकती है, कलंदरा वगैरह बन के जा सकता है। अब इमरान खान साहब के जो हमसाये हैं, जिनमें से मेरी इतला के मुताबिक एक एतजाज आसिम साहब हमारे नामवर शख्सियत हैं और उनके भाई का घर भी साथ साथ है, या कोई और जो भी रहते हैं, या उनमें से किसी को साथ लिया गया
اور اگر لیا گیا تو کیا ان کو نوٹس جاری کیا گیا؟ صحیح. اور نوٹس جاری کیا گیا تو کیا انہوں نے تعمیل کی یا ان کے کسی گھر کے فرد نے؟ تو یہ ایسی چیز ہے جو کہ وہاں سے کی گئی ریکوری کو مشکوک بنا دیتی ہے، اس کی لیگل حیثیت کو ختم کر دیتی ہے. بلکہ خان صاحب اگر آپ دیکھیں تو کہ چودھری اعتزاز احسن صاحب کا تو اس کو گواہی سمجھ لیں یا ان کا بیان آ گیا ہے. انہوں نے کہا کہ میرا گھر ساتھ موجود ہے کہ پولیس کرین کے ساتھ دیواریں توڑ رہی تھی، تو یہ تو کوئی طریقہ کار نہیں تھا، بلکہ وہ جس طرح آپ قانونی پہلو بتا رہے ہیں وہ اسی طرح قانونی پہلو بتا رہے تھے. تو ان کی تو گواہی الٹا پولیس کے خلاف آ گئی. جی ہاں، یہ جو ہے انہیں پولیس کو ہو سکتا ہے پولیس جو ہے اس اپنی کمی کو پورا کر لے. ہو سکتا ہے کہ ان کے جو ڈائی ہارڈ قسم کے ورکر جو باہر سے انہوں نے پکڑے ہوں گے انہیں گھر میں شو کر کے ظاہر کرے کہ یہ فلاں جو ہے ان کا جو سیکنڈ یا تھرڈ ٹیئر کا کوئی لیڈر ہے اس کی نشاندہی پر یہ چیزیں برآمد ہوئی. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی گواہ جو ہے ادھر ہی کوئی قریب کے وجوہات لکھے کہ قریب کے گواہ کوئی اویلیبل نہیں تھے تو کوئی دور کے گواہوں کو، پرائیویٹ گواہوں کو ڈال لیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں شاید پولیس. خاص کر یہ جو آپ نے بات کی کہ انہوں نے حکومت نے اپنے ریٹ کو بحال کرنے کے لیے آج یہ آپریشن کیا، تو یہ تو پھر بزدلانہ طریقہ نہیں ہے ریٹ بحال کرنے کا. ریٹ اگر واقعی بحال کرنی تھی تو عمران خان کا وہاں موجود ہونا ضروری تھا. تو پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ پنجاب حکومت نے بھی بزدلانہ حرکت کی اور پنجاب پولیس نے بھی یہ بزدلانہ حرکت کی. مانگڑ صاحب، یہاں کوئی قانون کی بات نہیں ہے. بدقسمتی سے یہاں ضد چل رہی ہے، یہاں غصہ نکالا جا رہا ہے، یہاں انتقام کی سیاست چل رہی ہے. بالکل. اور جو کہ افسوسناک ہے ہمارے ملک کے لیے بھی، اور جس طرح سے بدامنی پیدا ہو رہی ہے ملک میں، ہمیں اس کی طرف غور کرنا چاہیے اور اجتناب کرنا چاہیے اس طرح کی حرکت. خان صاحب، جب آپ یہاں 14 دن کے یہاں جب عمران خان کا دھرنا تھا تو آپ لیڈ کر رہے تھے، اور بلکہ جو یہ سیاستدان کہتے ہیں نا فرنٹ سے لیڈ کرنا، ہم نے آپ کو دیکھا فرنٹ سے لیڈ کر رہے تھے اور دوسری طرف سے آپ پہ لاٹھیاں بھی برستی تھی. آپ کے کئی افسران کو انہوں نے تختہ مشق بھی بنایا. اس وقت نہ تو رینجر آپ کی سپورٹ کے لیے آتی تھی اور نہ کوئی ایسا ٹیلی فون آتا تھا کہ جناب علی آپ یہ کر دیں، بلکہ یہ بھی ہم نے دیکھا کہ اس وقت صورتحال ایسی تھی کہ خود عمران خان صاحب اور ان کے جو مرکزی قیادت کے لوگ ہیں وہ کارکن آپ سے چھڑا کے لے جاتے تھے. تو اس وقت کدھر سے فون آتے تھے اور آپ کو بے بس جب آپ ہو جاتے تھے؟ دیکھیں، بہت سی چیزیں ہیں جو میں کھل کے شاید نہیں بتا سکتا. بہرحال 2014 کے دھرنے میں اس وقت مجھے جب ایس ایس پی زخمی ہو گئے تھے، کہ ایس ایس پی صاحب نے لکھ کر دے دیا تھا کہ وہ فورس یوز نہیں کر سکتے، آئی جی صاحب نے بھی جواب دے دیا تھا، تو مجھے اس وقت لایا گیا تھا. اور میں نے جو ہے اپنی جو پولیس فورس ہے اس کو آرگنائز کیا فوری طور پر، ان کو جرأت دلائی، اور اس کے بعد میں نے فورس بھی یوز نہیں کی. مجھ سے پہلے فورس یوز ہوئی ہے. میں نے بغیر فورس کے، آپ کو میں بتاتا چلوں کہ 1600 بندے پکڑے تقریباً ایک ہفتے کے اندر. یہ اس لیے پکڑے کہ یہ جو بھی مجمع تھا وہ انلافل اسمبلی تھی. اس وقت عمران خان صاحب کی جو اسمبلی تھی وہ انلافل تھی، جسے ڈی سی نے انلیگل یا انلافل اسمبلی 144 کی وائلیشن قرار دیا ہوا تھا. لہٰذا جو بھی شخص انلافل اسمبلی میں شامل ہوتا ہے وہ 144 کی خلاف ورزی کرتا ہے. جرم 188 پی پی سی اس کے خلاف مقدمہ درج ہوتا ہے. لہٰذا ہم کرتے یہ تھے کہ ان کے جلسے میں جو شرکت کرنے والے یا جو لوگ ٹھہرے ہوئے تھے یا جلسے سے شرکت کر کے نکلتے تھے انہیں بڑا ڈسکریٹلی ہم پکڑتے تھے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس خاموشی سے ہم گرفتار کرتے تھے کہ کوئی میڈیا میں آپ کو فوٹیج نہیں ملے گی ان بندوں کو گرفتار کرنے کی. اور اس کی وجہ سے عمران خان صاحب کافی گرم بھی تھے، میرا نام لے لے کے مجھے دھمکیاں بھی دیتے رہے ہیں، لیکن میں خاموشی سے اپنا کام کرتا رہا. جبکہ کسی بھی ادارے کی سپورٹ نہیں حاصل تھی بلکہ مخالفت زیادہ تھی. اور اس میں جو ہے آپ کو میں کیا بتاؤں کہ اس وقت ایک یہی طریقہ تھا، کیونکہ حکومت کی طرف سے یہ ہدایات تھی کہ ابھی یا فورس یوز نہیں کرنی، ہم نے کوئی لاشیں پرووائڈ نہیں کرنی. خاص طور پر میاں نواز شریف صاحب بڑی حکمت عملی کے ساتھ یہ سارا کچھ کر رہے تھے، اور چودھری نثار صاحب کہ آپ جو بھی کرنا ہے آپ دوسرے طریقے استعمال کریں. اور گرفتاری کو ہم نے ایک ٹول بنایا تھا، اور پھر یہ ہوا کہ ہمارا یہ ٹول ہی توڑ دیا گیا. وہ ایسے ہوا کہ رات کو 10:30 بجے اسلام آباد ہائی کورٹ چیف جسٹس کا چیمبر کھلتا ہے. ہمارے ایک محترم وکیل ہیں پی ٹی آئی کے نیاز اللہ نیازی صاحب، وہ کورٹ میں بیٹھتے ہیں
اور ایک ریٹ پٹیشن تیار کرنی شروع کرتے ہیں صرف ایک بندے کی طرف سے. صحیح. اور اس کے بعد جو ہے ساتھ ہی جو چیف جسٹس صاحب کے پی ایچ یہ عملہ جو ہے تھانوں میں فون کرنا شروع کر دیتا ہے کہ جو بھی 144 کی وائلیشن کی ایف آئی آر درج ہوئی ہیں وہ ایف آئی آر کی نقلیں جو ہیں ہمیں بھجوائے. صحیح. اور پھر رات کو 1:10 پر اس ریٹ کے حوالے سے جو کہ ایک بندے کے لیے تھی، چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک حکم آرڈر جو ہے وہ مجھے فیکس ہوتا ہے، جس میں لکھا گیا تھا، جو کہ ایکچولی سپرنٹینڈنٹ جیل کے نام پر تھا آرڈر، کہ جتنے بھی بندے 144 کے تحت پکڑے ہیں ان کو ریلیز کر دیا جائے. ایکچولی چونکہ اسلام آباد میں مجسٹریسی سسٹم ہے، ہم عام کورٹس کے روبرو انہیں پیش نہیں کرتے تھے، جوڈیشل مجسٹریٹ کے پیش نہیں کرتے تھے. 144 کا جو ٹرائل وغیرہ ہے سارا یہ ایگزیکٹو مجسٹریٹ کرتا ہے، تو ہم اس مجسٹریٹ کے پیش کرتے تھے. تو انہوں نے آرڈر کیا کہ ان تمام کو چھوڑ دیا جائے، اور ساتھ مجھے یعنی پولیس کو آرڈر تھا کہ ان کی فائلیں جو ہیں اگلے دن جو کورٹ میں پیش کی جائیں. صحیح. چنانچہ جیل سپرنٹینڈنٹ نے حکم پر عمل کیا، تمام لوگوں کو چھوڑ دیا، اور وہ دوبارہ آ کے جلسے میں بیٹھ گئے. اور اس کی وجہ سے وہ جو دھرنا جو ہے جس کے حوصلے ٹوٹتے جا رہے تھے، پست ہوتے جا رہے تھے، پھر وہ اس میں جان پڑ گئی. صحیح. اور پھر یہی نہیں ہوا کہ چلو ضمانت لے لی جاتی ہے، چھوڑ دیا جاتا. پھر یہ ہوا کہ چیف جسٹس صاحب محترم قاضی صاحب تھے، انہوں نے جو ہے وہ باقاعدہ اگلے دن تمام کے تمام مقدمے کو 40 سے زیادہ ہوں گے وہ کیسز، ان کیسز کو کریش کر دیا، بالکل ختم کر دیا کہ یہ آپ نے انلیگلی درج کیے ہیں. صحیح. اور ملزم بھی چھٹ گئے. صحیح. چنانچہ اب ہم نے یہ کیا کہ ہم نے بہت سے پولیس والوں پر تشدد کیا گیا تھا، ان کے مقدمے درج تھے، انہیں اغوا کیا گیا تھا. خاص طور پر اس وقت پی ٹی آئی کے ورکر اتنے ایکٹیو نہیں تھے، چونکہ ساتھ پیٹ یعنی عوامی تحریک طاہر القادری کے ورکر تھے جو بہت اگریسو تھے، جو پولیس کو مارنے سے گریز نہیں کرتے تھے، اور وہ لیڈ کر رہے ہوتے تھے تمام اس طرح کے وائلنس کی. تو انہوں نے بہت سے پولیس والوں کو اغوا کیا تھا، ان کو مارا پیٹا تھا. تو اس قسم کے مقدموں میں ہم نے گرفتار کرنا شروع کر دیا. لیکن جیسے ہی ہم عدالت میں پیش کرتے تھے تو عدالت جو ہے وہ انہیں جو ہے چلے ضمانت لے لو، جوڈیشل بھیج دو، ڈسچارج کر دیتے تھے. ڈسچارج یعنی قانونی طریقے سے ہمارے لیے عمران خان کی اس وقت کی ان لافل اسمبلی کو روکنا جو ناممکن بنا دیا گیا. 31 اگست کی رات کو کوئی 125 کے قریب بندے پکڑے تھے جنہوں نے نیشنل اسمبلی وغیرہ پر حملہ کیا تھا سارا. تو وہ بندے جو تھے ان کے خلاف ATA ایکٹ کے تحت مقدمہ درج تھا. مجھے پتا چلا کہ ATA کے جج صاحب جو ہیں وہ انہیں چھوڑنے لگے ہیں. میں ٹائم لے کے ان کے پاس گیا، ان سے ریکویسٹ کی کہ جناب یہ آپ ایسا نہ کریں، ہم یہ تو پھر بیٹھے رہیں گے، آپ چھوڑیں گے ان کے حوصلے پھر بلند ہو جائیں گے. کہتے نہیں، ان کے خلاف ثبوت کوئی نہیں، میں تو چھوڑ رہا ہوں. انہوں نے بہرحال انہیں بیل پر چھوڑ دیا. اس کے بعد ہم نے باقاعدہ طور پر جو لوگ پکڑے گئے تھے، ہم نے بہت سے لوگ پکڑے، اور جو فوٹیج بنی تھی، آپ کے کیمرہ مین جو تصویریں بنا رہے تھے، نادرا کے ماہرین کی مدد سے ان کے فوٹیج میچ کروائیں. اور جن لوگوں نے ان لوگوں کو دیکھا تھا توڑ پھوڑ کرتے ہوئے، PTV میں داخل ہوتے ہوئے یا نیشنل اسمبلی میں داخل ہوتے ہوئے، ان لوگوں سے شناخت پلیٹ کرائی جیل میں جا کے. تو بھرپور ثبوت آ گیا. لیکن اس کے باوجود ان کو بھی چھوڑ دیا گیا. اس طرح کی صورتحال تھی اس وقت. کسی ادارے کی طرف سے مدد نہیں بلکہ الٹا ان کی مدد ہو رہی تھی. اس کے باوجود ہم ڈٹے رہے اللہ کے فضل سے. خان صاحب، کسی وقت آپ نے رینجرز کی یا فوج پاکستان کی مدد مانگی اس وقت؟ دیکھیں، فوج پاکستان کی مدد جو ہے وہ گورنمنٹ نے مانگی تھی، اور وہ نیشنل اسمبلی میں فوج پاکستان تعینات ہوئی تھی، اور پھر انہوں نے ان کے ورکرز کو کہا تھا کہ نہیں بس آپ بلڈنگ میں داخل نہیں ہوں گے. وہ پارلیمنٹ کے احاطے میں یا لان میں رہے، پھر بعد میں انہیں لان سے بھی نکال دیا گیا. فوج جو ہے پی ایم ہاؤس، پریزیڈنٹ ہاؤس وغیرہ پر بھی تعینات ہو گئی تھی. فوج کا بہرحال ایک خوف ہے، فوج سے لوگ وہ ڈرتے ہیں، فوج کا حکم مانتے ہیں،
फौज का एक सिपाही इशारा करता है तो भाग जाते हैं, हमारा डीएसपी भी कोशिश करता रहे तो लोग उस वक्त तक नहीं काबू आते। लेकिन अभी तो खान साहब पीटीआई के वर्करों ने वहां पे जमान पार्क में साबित किया, रेंजर्स वाले आए, वो डरे नहीं है, वो डटे रहे। मेरा ख्याल है ये अलमिया है कि ऐसी पार्टी और पार्टी के वर्कर्स जो जिन्हें कि हम मम्मी डैडी कहते थे, जिन्हें हम बर्गर वर्कर कहते थे, उनको हमने इतने हौसले दे दिए कि वो इस स्टेज पर आ गए हैं कि अब उनका तरीकाकार वही हो गया जो अवामी तहरीक के वर्कर्स या लद्दाख से मिलता जुलता हो गया। खैर मैं लद्दाख वगैरह के वर्कर को तो समझूंगा, उन्होंने तो इंतहा कर दिए, तो पकड़ के ले जाते थे, वो इतना तशद्दुद करते थे कि हाथ पांव तोड़ देते थे। पुलिस वाले इतनी तादाद में उन्होंने जख्मी किए, शदीद जख्मी किए हैं। इन्होंने तो पत्थर मारे हैं, चले हमें पेट्रोल से आग लगाने या पेट्रोल बम के वाकयात भी सामने आए हैं, लेकिन वो वाला तशद्दुद नहीं, उनसे तो पुलिस बहुत डरती है, इनसे तो नहीं डरती, क्योंकि इनके मतलब पता है कि ये इतना नहीं मार सकते। लेकिन अब ये सारा कुछ जो हुआ है वो अपने लीडर की खातिर अब वो भी उसी रवश पर चल पड़े हैं जो कि गलत रवश है, गैर कानूनी है, और मैं इसे कंडेम करूंगा। काश इस तरह की सूरत हाल ना होती, और हमारी जो है एडमिनिस्ट्रेशन उसे भी चाहिए, खासतौर पर पुलिस जो है उसे गैर सियासी होना चाहिए, वो सियासतदानों को कि हर जायज नाजायज हुक्म को ना माने। और पुलिस वाले भी बड़ी तादाद में जख्मी हुए हैं, मुझे उनसे भी हमदर्दी है, लेकिन बहरहाल हुकूमतें जो है पुलिस को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करती आई हैं और कर रही हैं, और हम इस्तेमाल हो रहे हैं। तो खान साहब ये भी तो जुल्म नहीं है कि एक पार्टी के वर्कर जो हैं पार्लियामेंट पे हमला करते हैं, पीटीवी पे हमला करते हैं, और उस वक्त की एस्टेब्लिशमेंट जो है आपने बताया कि उनके मुकदमे भी वापस करवाती है, उनको छुड़वाती भी है, उनको बेगुनाह करार भी दिलवाती है। लेकिन फिर एक जमाना आता है जिस जमाने से अब हम गुजर रहे हैं कि उसके कारकुनों के ऊपर 1.5 करोड़ के शेल बरसा दिए जाते हैं और उनको तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है। फिर वहां रेंजर डिप्यूट कर दी जाती है और उन पे वो मुकदमे भी, वो कसूर भी उनके बना दिए जाते हैं जो उनका नहीं है। तो ये तो हमारी रियासत का कसूर हुआ ना। मैं कहूंगा बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। सही। आज एक शख्स दोस्त है, कल दुश्मन बन जाता है। हाँ जी। और ये अजीब है। मेरा ख्याल है कि जिस तरफ आप जिसका आपने जिक्र किया, थोड़ा सा इशारा कर रहे हैं, हाँ जी, उनको गैर जानबदार रहना चाहिए सियासी मामलात में। सियासतदानों को खुद अपने मामलात जो है तय करने चाहिए। हाँ, और इसी तरह पाकिस्तान आगे जा सकता है, वरना पाकिस्तान का मैं मुस्तकबिल कोई अच्छा नहीं देख रहा हूँ। सर बतौर एक एक्स ऑफिसर के आप क्या देखते हैं कि पिछले ये जो महीने 1.5 माह में जो छुपन छुपाई, मार कुटाई जो कुछ आज भी जारी रही, इसमें पाकिस्तान का कितना नुकसान हुआ? मैं समझता हूँ कि इसकी वजह से बिजनेस, सरमायाकारी तमाम रुक जाती है, बिजनेस को नुकसान पहुंचता है। और सबसे बढ़कर यह है कि लॉलेसनेस जब पैदा होती है तो लोगों में एक ट्रेंड पैदा हो जाता है कि कानून कुछ नहीं है। और बदकिस्मती से मैंने अपनी 36 साल सर्विस में, आपने अभी बात की ना पीटीवी पर हमला और पार्लियामेंट पर हमला और वो छूट गए, मैंने सियासी वर्कर्स या इस तरह के जो मुजाहिरीन हैं, इवन ये तो फिर कोई सियासी पार्टी कह सकते हैं हम, लेकिन इवन जिन पुलिस वालों को जान से मार दिया सियासी जमात के या मजहबी जमात के वर्करों ने, आपके सामने, आप सामने फैजाबाद धरना में सब कुछ है, किसी को मैंने सजा होते नहीं देखा। मैंने अपनी 36 साल सर्विस में भी और सर्विस के बाद भी किसी मुकदमे में भी इन ऐसे शर्पसंद अनासर को सजा होते नहीं देखा। और मेरा ख्याल है कि अगर हम अदालतों के जरिए से ऐसे लोगों को, चाहे वो किसी भी जमात के हों, पीटीआई के हों या उससे पहले की जमातों के हों, सजा दिलवाने का सिलसिला शुरू करें तो इससे डेफिनेटली सियासी जमातों के वर्कर भी हदूद के अंदर रहेंगे, कानून को हाथ में नहीं लेंगे और कानून के मुताबिक चलेंगे, कानून का सर बुलंद होगा। खान साहब आखिरी सवाल, ये जो लाहौर में अभी ऑपरेशन हुआ इमरान खान की वहाँ से रवानगी के बाद, तो ये क्या आप समझते हैं कि वहाँ का जो लीडर है, जो कप्तान है पंजाब पुलिस का, डॉक्टर उस्मान साहब, ये उसकी बुजदिली का मुंह बोलता सबूत नहीं है, बल्कि रात को तो पीपल्स पार्टी की तरफ से ये मुतालबा किया जा रहा था कि वो रिजाइन दे दें, और आज तो बल्कि उनको 2 दफा उनसे नौकरी से उनको बरतरफ करना चाहिए कि वो इस इंतजार में रहें कि इमरान खान जाए तो पीछे से मैं ऑपरेशन शुरू करूं।
نہیں، میرا خیال ہے کہ ڈاکٹر عثمان انور ایک اچھے افسر ہیں، میں نے ان کے ساتھ کافی کام کیا ہے اور میں نے انہیں اکثر اوقات قانون اور قاعدے کے اندر رہتے ہوئے دیکھا ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ اس سٹیج پر آ کر وہ شاید کوئی مجبور ہو گئے ہیں اور ہر طرح کا حکم مان رہے ہیں، اور وہ بزدل بھی نہیں ہے، میں نہیں کہتا وہ بزدل افسر ہے، وہ کھل کے پریس کانفرنسنگ کر رہے ہیں، ویسے انہیں اتنا زیادہ کھل کے پریس کانفرنس نہیں کرنی چاہیے، چاہے سرکاری افسر چاہے چھوٹے رینک کا ہو یا سینئر ترین ہو، وہ سرکاری افسر ہوتا ہے، گورنمنٹ کے اور سیاستدانوں کو ہی جو ان کے سربرست ہوتے ہیں انہیں ہی پریس کانفرنسنگ کرنے دیں، انہیں بتانے دیں، خود بس ان کا ایکشن ہی جو ہے وہی ہوتا ہے ان کا جواب، تو میرا خیال انہیں پریس کانفرنسنگ نہیں کرنی چاہیے۔ بہت شکریہ خان صاحب۔ ناظرین، طاہر عالم خان صاحب کی آپ نے گفتگو سنی، بالکل انہوں نے درست کہا کہ بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے۔ اب ماضی آپ دیکھ لیں کہ اتنے بڑے جرم جو پی ٹی آئی کے ورکر اور پاکستان عوامی تحریک کے ورکر کر رہے تھے، لیکن پھر اس وقت چونکہ ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا رنگ اور تھا، اب اس اسٹیبلشمنٹ کا رنگ اور ہے۔ پھر طاہر عالم خان صاحب نے یہ بھی درست کہا کہ جو پولیس والے بیچارے شہید ہو جاتے ہیں اس سارے ہجوم میں، دھرنوں میں، احتجاج میں، تو کسی کو سزا نہیں ہوتی، چونکہ یہ ہجوم کا حملہ ہوتا ہے، کوئی پتہ نہیں ہوتا کون مار کے چلا گیا۔ ویسے بھی جو پولیس اہلکار جو ہوتے ہیں وہ لاوارث ہی ہوتے تو ہمارے پاکستانی بھائی ہیں، لیکن جو انہوں نے نشاندہی کی ہے کہ زمان پارک میں جو آپریشن ہوا ہے وہ اس کی قانونی حیثیت کوئی نہیں۔ ویسے چونکہ اب جتنا مرضی وہ لمبی فہرست پیش کر دیں کہ پیٹرول بم وہاں سے برآمد ہوئے ہیں اور وہاں پہ ٹی ایل پی کے جناب علی کچھ لوگ برآمد ہوئے، پکڑے گئے ہیں، 21 لوگ جو ہیں، کہا جا رہا ہے میڈیا، سوشل میڈیا پہ آ رہا ہے، لیکن اس بات کو مانے گا کوئی نہیں، کیونکہ جیسا کہ طاہر عالم خان صاحب نے بھی کہا ہے کہ اصل ملزم کی موجودگی، عدم موجودگی میں جب آپ ایسی کارروائی کریں گے تو یہ ڈگوسا ہی ہوگا، اس کو کوئی نہیں مانے گا۔ شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔